السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا، صدق الله العظيم. برادران الإسلام، قابل قدر شخصيات ما اسم تبارك ربنا من بزم سيرة النبي صلى الله عليه وسلم كم موضوع لسهو بناته تاكي خود كي إصلاح ہو جائے. سيرة النبي صلى الله عليه وسلم كأي حاطة من سكي جسد كي شاعر الرسول حضرت حسان رضي الله عنه کا شعر ہے جو انہوں نے اپنی مجبوری ظاہر کی فرمایا: ما اذ مدحت محمدا بمقالتي ولكن مدحت مقالتي بمحمد. میری بھی صاحب نہیں کہ اپنے اشعار سے من حق رسول کا حق ادا کر سکوں، ہاں میں نے ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے اشعار کی ضرور مدح سرائی کی ہے. کسی اردو شاعر نے کہا: قلم میرا قاصر زبان میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے. قلم میرا قاصر زبان میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے. ہے محبوب رب امام الرسل اور فضائل مکمل سناؤں میں کیسے. ملت اسلامیہ کے دھڑکتے دلوں بے فتن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قبل پورے جزیرت العرب پر کوئی حکمرانی کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، اور نہ نظام مکمل تھا، اور عدالت، انسانیت، امانت و دیانت، عصمت و عفت، صلح و تقوی، زہد و رائے کا جنازہ سے نکل چکا تھا. شرافت و عزت کی کلیاں مرجا چکی تھی، شرک و ضلالت کی تاریکی ہر سمت نظر آ رہی تھی. کسی اردو شاعر نے کیا ہی خوب منظر کشی کی ہے: بدی کا زور تھا، ہر سو جہالت کی گھٹائی تھی، فساد و ظلم کی چاروں طرف پھیلی ہوائی تھی، ذرا سی بات پر تلوار چل جاتی تھی آپس میں، تو پھر جنگ آتی ہی نہ تھی دو چار کے بس میں. اگر لڑکی کی پیدائش کا گھر میں ذکر سن لیتے تو اس معصوم کو زندہ زمین میں دفن کر دیتے. بس جو بھی برائیاں تھی سب ان میں پائی جاتی تھی، نہ تھی شرم و حیا آنکھوں میں، گھر گھر میں بے حیائی تھی. مگر اللہ نے جب ان پر اپنا رحم فرمایا تو عبداللہ کے گھر میں خدا کا لاڈی لا آیا. قدرت خداوندی نے اس فتن دور میں شیدائی حضرت حسنہ کو رسول ہدایت کے راستے پر گامزن کرنے کے لیے، وحشت و بدبخت کو ختم کرنے کے لیے فاران کی چوٹیوں سے آفتاب رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کو دلو فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے وقت پیدا ہوئے جس سے لیل و نہار دونوں نے فیض حاصل کیا. ایک عجیب محفل ہے جو نیر نور نظر آ رہا ہے، پورے مکہ میں انور الہی کا نزول ہو رہا ہے. ظلمت کرا کفر قدا میں تہلکا مچ گیا ہے، لات و منات اور عزا منہ کے بل گر پڑے. گلزار ہستی میں ایک عجیب رونق پیدا ہو گئی ہے، چاروں سمت سے بس ایک ہی آواز سنائی دے رہی ہے: ایک والا آ گیا، ایک والا آ گیا. وہ آ گیا سو آ گیا، دنیا میں انقلاب جرا ہوا چمن تھا گلستان کر گئے. میرے قلب و جگر کے ساتھیوں، حضرت آمینہ خود فرماتی ہے کہ میرے نور نظر لخت جگر اس وقت کلام تو نہیں کر سکتا، لیکن وہ مجھ سے شہادت سے اشارہ کر رہا تھا. وہ اشارہ کیا تھا؟ وہ اشارہ اشارہ لا الہ الا اللہ کا اشارہ تھا. قلب آمینہ میں مسرت اور خوشی کے حد نہ رہی جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اداؤں کا دیکھا، لیکن کچھ غم کے اثر بھی تھے. فرماتی ہیں کہ کاش آج آپ دور ہوتے تو اس لخت جگر کو جو چاند سے بھی زیادہ خوبصورت ہے دیکھ کر کتنے خوش ہوتے اور کھلونے میں بدا لاتے. بچہ آواز آتی ہے کہ آمینہ فکر مت کرو، میں اس کا عرب ہوں، مربی بھی، استاد بھی، سب کچھ میں ہوں اس کا. اگر یہ بچہ کھلونا مانگے تو چاند کو کھلونا بنا دوں گا، اگر سیر و تفریح کو دل چاہے تو معراج پہ بلا لوں گا، اگر کوئی اشارہ طلب کرے تو پتھروں سے کلمہ پڑھا دوں گا. اس کے بعد عبد المطلب آتے ہیں، سوال کرتے ہیں: اے آمینہ کوئی نام سنتا ہے؟ آمینہ کہتی ہے: جب سے بچہ پیدا ہوا ہے زبان پر نہ قابل ہے نہ قلب پر، ذہن میں کئی نام آتے ہیں لیکن قلب میں یہ رسک ہوتی ہے کہ محمد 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 صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت حسن عبد المطلب نے کہا: سبحان اللہ سبحان اللہ، اس نام کو اور اس نام کا بچہ میں نے پورے جزیرت العرب میں نہ دیکھا اور نہ سنا. امینہ کہتی ہے: آپ نے تو نام نہیں سنا ہوگا،
اس جیسا بچہ پورے جزیرت لا نہیں تھا پورے دنیا میں موجود نہ ہوگا یہ وہ بچہ ہے جس کی تعریف خود رب کائنات کرتا ہے اور عفان اللہ کا نکلا برادران اسلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا شباب کا دور بھی عجیب ہے جس طرح وہ اخلاقاً وہ کتنا خوبصورت ہے اس طرح حسن و جمال کے اعتبار سے بھی بہت خوبصورت ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر خود مصر کی عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹ دی تھی وہ محبوب قبلہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیتے تو اپنے دل کاٹ لیتے شرعیہ نے اسلام مسلم انسانیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آدھا نبوت اور رسالت پر فائز ہوتے ہی اللہ نے حق کر دیا لوگوں کو ایمان اور توحید سمجھایا شرک اور کفر کو مٹا کر وحدت خداوندی کا بول بلا دیا آپ نے ایک ایسا انقلاب برپا کیا کہ جس کے نیچے صحابہ اکرام کی مقدس جماعت تیار ہوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت و تعلیمات کا یہ کمال تھا کہ آپ نے شرک کرا کو توحید کرا بنا دیا کفر کرا کو عبادت کرا بنا دیا راہزن کو راہبر بنا دیا پورے جزیرۃ العرب کو گلزار بنا دیا اسلام کا پتن چاروں سمت سے لہراتے ہوئے نظر آنے لگا درسگاہ رسالے سے ایک مقدس گروہ تربیت پائی اور پوری دنیا پر چھا گئے انہوں نے حق کو پھیلایا باطل کو مٹایا اسلام کے غیور مسلمانوں جتنے بھی سیرت نگاروں نے مقررین نے اور خطیبوں نے اور دانش وروں نے سیرت رسول اکرم پر اپنی وصیت کے موافق کوشش کی لیکن آخر میں یہ کہنے پر مجبور ہوئے کلا یمکن ثناء کما کان حقا بارس خدا بزرگ تو یہ مجھ سے مختصر اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حیات طیبہ کا نمونہ بنا دی تو عطا فرمائے اور ہر نیک کام کی مدد آمین وما علینا الا البلاء السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاءاللہ بہت خوب معزز صاحب